अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आमनाज ओपिनियन और मुझे कहते हैं आमना जिंदुआ। नाजरीन, गुज़िश्ता कई दिनों से हम बात कर रहे हैं पीटीआई में जो ग्रुप बंदी है, दो ग्रुप आमने सामने हैं। आज उनके इख्तलाफात जो वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। फवाद चौधरी की अगर बात करें तो हमने देखा है कि माजी में वो पीटीआई के साथ जुड़े हुए थे, मुंसलिक थे, लेकिन जैसे ही 9 मई का वाक़या होता है, पीटीआई पे मुश्किल वक्त आता है तो वो साइड लाइन हो जाते हैं और फिर काफ़ी इमोशनल भी हमें नज़र आए। लेकिन उसके बाद जो उनके बयानात से हमें लग रहा था कि वो पीटीआई छोड़ना नहीं चाह रहे और वो पीटीआई में शायद वापसी चाहते हैं। आज चडियाला जेल की अगर बात करें तो आज वहां पर एक ऐसा वाक़या हुआ है कि फवाद चौधरी ने पीटीआई के जो एक और रहनुमा हैं शुएब शाहीन, उनको थप्पड़ मार दिया, उनको थप्पड़ रसीद कर दिया। स्टोरी की तरफ अगर चले हम तो आज जीएचक्यू हमला केस था और फवाद चौधरी और शुएब शाहीन दोनों वहां मौजूद थे और दोनों के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। फवाद चौधरी ने इल्जाम लगाया कि शुएब शाहीन जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट का टाउट उनको कहा, जिस पर शुएब शाहीन ने फवाद चौधरी को जवाब दिया कि चल हुए। और जब उन्होंने ये जुमला कहा तो फवाद चौधरी आपे से बाहर हुए और वो उन्होंने अपनी फ्रस्ट्रेशन ऐसे निकाली कि उन्होंने शुएब शाहीन को जोरदार थप्पड़ मारा। ये थप्पड़ इतना जोरदार था कि शुएब शाहीन लड़खड़ाते हुए जमीन पर गिर गए और उनकी जो बाजू है उस पर चोट भी आई। इस दौरान जो ये लड़ाई इतनी ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई कि जो अडियाला जेल का अमला था वो दरमियान में आया और इस लड़ाई को खत्म किया और फवाद चौधरी ने शुएब शाहीन को जमीन पर गिरे हुए छोड़ा और खुद जो है वो अंदर चले गए। अगर हम बात करें गुज़िश्ता दिनों की तो उसमें हमने देखा है कि शुएब शाहीन का ग्रुप जो है सलमान अकरम राजा एक ग्रुप पीटीआई में तस्वर किया जाता है और दूसरे ग्रुप की अगर बात करें तो ये सियासी लोगों का ग्रुप है जो अली अमीन गंडापुर और दीगर लोग इसमें शामिल हैं। वैसे तो पीटीआई में दो ग्रुप नहीं कई ग्रुप बने हुए हैं, लेकिन बेसिकली अगर हम बात करें इस वक्त की तो इस वक्त पीटीआई में बड़े दो धड़े हैं जो आमने सामने आए हुए हैं, जिसमें ये वकला ग्रुप है और दूसरा ग्रुप जो अली अमीन ग्रुप है। शेर अफजल मरवत की तरफ अगर हम आए तो शेर अफजल की जो पार्टी से रुकनीत का नोटिफिकेशन जारी होता है तो उसके बाद ये मामला शिद्दत इख्तियार कर गया और ये स्टेटमेंट खुलकर सामने आना शुरू हो गई कि जो सलमान अकरम राजा हैं और उनका जो ग्रुप है वकला ग्रुप, उन्होंने सारा ये किया धरा है, इमरान खान तक गलत इंफॉर्मेशन पहुंचाई, इमरान खान की जो ब्रेन वॉशिंग की गई, उनके कानों में गलत बातें डाली गई, जिसके बाद वो ये ऐसा फैसला सुनाते हैं। क्योंकि इमरान खान ये बात दुरुस्त है कि इस वक्त अडियाला जेल में है और उन तक जो मालूमात की रसाई है वो इंतहाई महदूद है। और अगर बात करें पॉलिटिशियंस की पीटीआई के, तो जब भी इमरान खान से ये मुलाकात के लिए जाते हैं तो वकला ग्रुप की तरफ से अगर हम बात करें, क्योंकि ये लीगल टीम है तो इनका कोई ना कोई जो शख्सियत है, कोई ना कोई जो इनका इस ग्रुप से शख्स है वो इन सियासतदानों के साथ जो वो अडियाला जेल जाता रहा और क्या डिस्कशन हुई है इनको प्लस पॉइंट मिलता रहा। फवाद चौधरी की अगर हम बात करें तो फवाद चौधरी ने शुएब शाहीन को इस तरह सरेआम एक जगह पर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट का टाउट कहा, तो मेरा ख्याल है कि तमाम की तमाम जो इनकी मामलात थे इसको इस तरह खुलकर सामने नहीं आना चाहिए था। फवाद चौधरी जो है वो ऐसे ही अग्रेसिव हमें नजर आए हैं हमेशा से। अगर हम बात करें पीटीआई दौरे हुकूमत की तो पीटीआई दौरे हुकूमत में इनके पास वजारतें भी रहीं और उस वक्त भी ये हमें काफी अपने बयानात की वजह से, अपने एटीट्यूड की वजह से जो वो इसी तरह एग्रेसिव नजर आते रहे हैं। इससे पहले इन्होंने एक सहाफी मुबशिर लुकमान को भी थप्पड़ मारा। फवाद चौधरी जो है वो उनके बैकग्राउंड की अगर बात करें तो आज वो शुएब शाहीन को इस्टेब्लिशमेंट का टाउट होने का ताना देते हैं। तो अगर हम बात करें फवाद चौधरी की पूरे सियासी करियर की, तो फवाद चौधरी का जो करियर है वो इस्टेब्लिशमेंट के हाथों ही पला बड़ा है फवाद चौधरी। और हम देखें अगर तो फवाद चौधरी जो काफ लीग में भी रहे, जो मुशर्रफ की टीम है उसमें भी रहे, पीपल्स पार्टी में भी रहे। तो जैसे ही फवाद चौधरी जो है वो देखते थे कि इस्टेब्लिशमेंट के मामलात किसी पार्टी के साथ खराब हुए हैं तो वो उनको छोड़कर तो दूसरी जो इस्टेब्लिशमेंट की मंजूर नजर पार्टी होती थी उसकी तरफ चले जाते थे और वो उसको ज्वाइन कर लेते थे। मुशर्रफ के टाइम मुशर्रफ कोई सिविलियन नहीं था, वो कोई सियासी वर्कर या सियासतदान नहीं था, बल्कि वो एक फौजी आमिर था। और आमरीत के दौर में भी हमने देखा है कि उन्होंने मुशर्रफ का साथ दिया। इसके अलावा वो फिर पीपल्स पार्टी की तरफ आए, पीपल्स पार्टी को छोड़कर वो पीटीआई की तरफ आए। पीटीआई में हमने देखा है कि जब मुश्किल हालात आए तो उन्होंने यहाँ से साइड मार ली, लेकिन वो दोबारा से अब आना चाह रहे हैं, पीटीआई को ज्वाइन करना चाह रहे हैं। लेकिन पीटीआई की जो
موجودہ قیادت ہے، کیونکہ عمران خان تو اڈیالہ ہیں اور یہاں پر وکلا زیادہ ڈومیننٹ ہیں، کیونکہ وکلا جو ہیں وہ اس وقت لیگل ٹیم ان کی کئی کیسز میں جو گھرے ہوئے ہیں عمران خان یا دیگر ان کی پیروی کر رہی ہے، تو اس وقت وہ لوگ نہیں چاہتے کہ فواد چودھری واپس آئے یا جو دیگر پرانے سیاسی لوگ ہیں وہ آگے آئیں۔ اس وقت ہمیں ہر طرف جو ہے وہ وکلا ہی وکلا پی ٹی آئی میں نظر آتے ہیں۔ تو جہاں تک رہی بات فواد چودھری کی، تو ہم اگر دیکھیں تو ٹاک شوز میں بھی فواد چودھری کئی بار کہہ چکے ہیں کہ اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وکلا کے ہاتھوں یرغمال بنی ہوئی ہے، اس وقت وکلا ہی وکلا نظر آ رہے ہیں، سیاسی لوگ نہیں ہیں۔ انہوں نے کئی بار آن ریکارڈ نے کہا ہے کہ وکلا ہے کیونکہ یہ سیاست دان نہیں ہے، تو ان کا اس طرح سے ایکسپیرینس بھی نہیں ہے، تو یہ پی ٹی آئی کو کافی نقصان بھی پہنچا رہے ہیں۔ لیکن اب آفیشلی تو فواد چودھری یہاں پر پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہیں، لیکن ان کی ہمدردیاں یا ان کا ایٹیٹیوڈ ہم دیکھیں تو وہ اب بھی پی ٹی آئی کا حصہ اپنے آپ کو کہتے ہیں اور وہ آفیشلی واپسی چاہتے ہیں، لیکن ابھی تک ان کو کوئی بھی راستہ نہیں ملا، لیکن یہ راستہ بنانا چاہ رہے ہیں۔ لیکن فواد چودھری اس طرح دین دہاڑے راہ چلتے آپ پی ٹی آئی کے لوگوں کو، اگر وہ لوگ جو پی ٹی آئی کے ساتھ آفیشلی ہیں اس وقت اور پی ٹی آئی کے جو بانی ہیں عمران خان ان کے کیسز کی پیروی بھی کر رہے ہیں، تو ان کو آپ ان کے ساتھ اس طرح مار دھاڑ کریں گے تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو واپسی کا کوئی راستہ ملے گا۔ یہ معاملات جو ہمیشہ ڈائلاگ سے حل ہوتے ہیں، آپ خود کو جمہوری لوگ کہتے ہیں، جمہوریت پسند کہتے ہیں، تو اس کے ساتھ ہی آپ کو اپنے ایٹیٹیوڈ بھی جمہوری رکھنا ہوگا، آپ کو ساتھ مل بیٹھ کر جو ہے وہ فیصلے کرنے ہوں گے۔ آج کے اس واقعے کی اگر ہم بات کریں تو پی ٹی آئی کے ورکر کے ساتھ اگر ریلیٹ کریں تو آپ یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کے جو ورکر ہیں جو پی ٹی آئی کے ساتھ اس وقت چل رہے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ اس وقت جو کوئی بھی جماعت ہے جس کا سب سے سرگرم اور سب سے بڑا نمبر ورکروں کا ہے، کارکنوں کا ہے، تو وہ ہے پی ٹی آئی کی جماعت۔ پی ٹی آئی اس معاملے میں بڑی خوش قسمت ہے کہ اس کو ایسا ایموشنل ورکر ملا ہے کہ جو ایک کال پر جو ہے وہ نکل آتا ہے۔ ان پہ کیا میسج آئے گا، کیونکہ کنفیوژن کا شکار ہے۔ 2 بار اسلام آباد آئے، پی ٹی آئی کی قیادت ورکرز کو لے کر آئی، عمران خان نہیں تھے، لیکن ایک بار بشرا بی بی تھی، لیکن اس کے باوجود جو ہے ان کو ناکامی ہوئی، بڑا نمبر ہونے کے باوجود پی ٹی آئی کا ورکر جو ہے وہ اپنی جانیں دینے کے باوجود جو ہے وہ یہاں سے خالی ہاتھ بھاگا کیا، ان کو چھوڑ کر ان کی قیادت جو ہے یہاں سے فرار ہو گئی اور وہ یہاں پر ہی دیکھتے رہ گئے۔ تو ان کی قیادت جو ہے وہ اس وقت ویسے بھی کارکنوں کے لیے جو ہے وہ اچھی ثابت نہیں ہو رہی، تو اس طرح کے ایٹیٹیوڈ مزید ان کو کنفیوژن کا شکار کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا کارکن جو ہے وہ اس وقت انتظار کر رہا ہے کہ کب عمران خان باہر نکلے، کیونکہ عمران خان تک بھی جو معلومات ہے یا ان کے ڈائریکشنز بھی یہاں پر اچھے سے فالو ہو رہی ہے کہ نہیں، یہ بھی پی ٹی آئی کا کارکن جو ہے وہ اس میں بھی کنفیوژن کا شکار ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عمران خان جو ہے وہ ان کی نیکسٹ موو کیا ہوگی، کیونکہ عمران خان کے میں سمجھتی ہوں، میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ عمران خان کا شیر افضل کو لے کر جو ایک ڈیسیژن تھا موجودہ وقت میں، وہ جو ہے پی ٹی آئی میں مزید جو ہے وہ تضادات سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ غصے کا شکار ہیں، کیونکہ اس ایک فیصلے نے جو دوسرا گروپ ہے علی امین گروپ، اس کو باور کرایا ہے کہ ہم جو وہ اس وقت پی ٹی آئی پر ڈومیننٹ ہیں، ہم پی ٹی آئی کو جو وہ جو پالیسی ہے اس کو لے کر چل رہے ہیں، یا ہم عمران خان کے زیادہ قریب ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ عمران خان جو ہے وہ ان کی نیکسٹ موو کیا ہوگی، کیونکہ عمران خان کے میں سمجھتی ہوں، میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ عمران خان کا شیر افضل کو لے کر جو ایک ڈیسیژن تھا موجودہ وقت میں، وہ جو ہے پی ٹی آئی میں مزید جو ہے وہ تضادات سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ غصے کا شکار ہیں، کیونکہ اس ایک فیصلے نے جو دوسرا گروپ ہے علی امین گروپ، اس کو باور کرایا ہے کہ ہم جو وہ اس وقت پی ٹی آئی پر ڈومیننٹ ہیں، ہم پی ٹی آئی کو جو پالیسی ہے اس کو لے کر چل رہے ہیں، یا ہم عمران خان کے زیادہ قریب ہیں۔ فواد چودھری کی اگر بات کریں تو فواد چودھری خود ماضی میں عمران خان کے بڑے قریبی سمجھے جاتے تھے۔ یہ ان چند لوگوں میں سے تھے جن کے ساتھ عمران خان کا ڈیلی جو کمیونیکیشن رہتی تھی، اور ہر بڑے فیصلے میں عمران خان کے ساتھ مشاورت ہوتی تھی، اور عمران خان کافی اعتبار بھی کرتے تھے ان پہ۔ شہر رشید ہو گئے، فواد چودھری ہو گئے، اس کے علاوہ اون چودھری ہو گئے، یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے قریب تھے۔ شہباز گل بھی ان میں شامل ہیں، لیکن یہ تمام کے تمام لوگ جب ہم نے دیکھا ہے عمران خان پہ مشکل وقت آیا یا پی ٹی آئی پہ، تو یہ لوگ چھوڑ کے چلے گئے، اور یہی وکلا ہیں جو اس وقت پی ٹی آئی کے سارے نہیں تو کہیں کہیں جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ انہوں نے ہمت دکھائی اور اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا ورکر اور پی ٹی آئی کا کارکن کہہ کر
انہوں نے اپنا تعارف کرایا اس وقت جب کوئی بھی نہیں تھا. تو جتنا بھی اگر ہم کہیں نا کہ غلطی کسی کی بھی ہو، کوئی بھی اگر یہاں پر اس وقت معاملات کر رہا ہے تو دودھ کا دلہا کوئی بھی نہیں ہے. پی ٹی آئی کے اس وقت کے لوگوں کی اگر بات کریں یا دیگر پاکستان میں پولیٹیشینز کی بات کریں تو کہیں نہ کہیں ان کے تانے بانے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمیں ملتے ہیں. اس وقت کی بھی اگر پارلیمنٹ میں موجود اراکین کی تعداد اور ان کے اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو کوئی نہ کوئی کمپرومائز کر کے وہ یہاں تک پہنچے ہیں. تو پی ٹی آئی میں کیا پاکستان میں سیاست جو ہے وہ کرنے والے تمام کے تمام لوگ جو وہ ایسے ہی آ رہے ہیں، زیادہ تر پیرا شوٹر ہیں. تو فواد چودھری اگر کسی کو کہہ رہے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہیں تو اس فواد چودھری پہلے اپنے آپ کو دیکھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وہ بھی تو ان کا بھی تو ماضی یہی کچھ بتاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے وہ کندھے پر چڑھ کر ان کے ہاتھوں میں اپنی ڈوریں دے کر وہ سیاست کرتے رہے ہیں. مزید معلومات کے لیے اور آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کے اندر کیا ہو رہا ہے اگر جاننا چاہتے ہیں تو میرا چینل سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا اور کامنٹ کرنا مت بھولیے گا.